تقریباً 100 گرام اور 50 گرام تیل، 1 ہری مرچ اور تھوڑا سا دھنیا، ہلکے ذائقہ لال مرچ، ہلدی، ہلکا سا چاٹ مسالہ، گرم مسالہ اور لہسن ادرک پہ پوٹی پیسٹ. پہلے ہم نے ان سب کو ملا کے پیسٹ بنا لیا. ٹماٹر کی چٹنی بنا کے اس کو اچھی طریقے سے بھونا اور تھوڑا سا پانی ڈال کے ہم نے اس کو اچھی طریقے سے رکھا. پھر اس کے بعد ایک انڈا ڈال کے بوند رہی ہے، لگنا نہیں چاہیے بھوننے کے اندر، لگنا ہے چپک جائے گا. انڈا گوٹالہ تیار ہو رہا ہے. اس کے اوپر تقریباً سمجھنے کے 10 اور 10 20 روپے کے ٹماٹر، 10 روپے کا انڈا 30 روپے اور تقریباً 10 روپے کا تیل اور 5 روپے کا اور لگا لیا. 10 اور 20 30 اور 10 40 تقریباً 40 روپے کا یہ ایک انڈا گوٹالہ تیار ہوا ہے. گے تو آپ جو ہیں وہ اس ریسیپی سے آپ بنا کے آپ کھائیں، اور اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آتا تو آپ یوسف پلازا A296 میں آپ تشریف لے آئے. 4th فلور پہ ہے، GD نمبر 7. ان شاء اللہ ہم آپ کو، بس آپ تشریف لیں، کچھ بھی لانے کی ضرورت نہیں ہے. ان شاء اللہ آپ کو بہترین قسم کا اللہ تعالیٰ آپ کو بنا کے دیں گے. اور اس بات کا چیلنج ہوگا کہ ایسا انڈا گوٹالہ پوری کراچی میں آپ کو نہیں ملے گا. چیلنج کے ساتھ جو میں بناؤں گا، پوری چیلنج کے ساتھ پوری کراچی میں ایسا انڈا گوٹ ایسا ملے گا ہی نہیں، ایسا نہیں ملے گا. یہ میرا کھلا چیلنج ہے، ایسا نہیں ملے گا جیسا میں بنا رہا ہوں، جیسا اس کا بعد بنے گا. ہلکی آنچ کر کے تاکہ ہاتھ کو بڑا سیک نہ کرے اور چپک بھی نہ. ابھی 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 یہ ٹائم ہے، پانی اس میں اس لیے ڈالا جاتا ہے کہ الگ اس کا ایک ٹیسٹ آتا ہے، کسی کو پتا ہی نہیں ہوتا. وہ ٹیسٹ پانی سے ڈالنے سے ہی آتا ہے. لوگ تیل اور ٹماٹر کے اندر بناتے ہیں، وہ ٹیسٹ نہیں لا پاتے. یہ بس یہ تیار ہو رہا ہے، 2 منٹ کے بعد انشاءاللہ یہ تیار ہو جائے گا.